تو اقبال بھی کہتے ہیں گرد تو گردد حریم کائنات از تو خواہم یک نگاہ التفات. حضور ایک نظر کر دیجئے, ایک نگاہ کر دیجئے. اللہ اکبر. تو اللہ ہمیں حضور کی نگاہیں نصیب فرمائے, اللہ اجڑے باطن سوار دے اور من میں چرارا کر دے. حضور کی محبت کے بغیر زندگی زندگی ہی نہیں ہے, زندگی کے پلے ہی کچھ نہیں اگر حضور کا پیار نہیں ہے, حضور کا دم نہیں ہے. تو سارا دین